سامعین حضرات، آپ یہ پروگرام آصف سائبر بلڈ ہنسا بریلی شریف کی جانب سے سن رہے ہیں۔ کرے اب تیرا آستانہ، کربلا جا رہا ہوں میں نانا، محبت سے کہہ دو سبحان اللہ۔ چھوڑ کر اب تیرا آستانہ، کربلا جا رہا ہوں میں نانا، کہ چھوڑ کر اپنا وعدہ ہے مجھے کو نبھانا، اپنا وعدہ ہے مجھے کو نبھانا، کربلا جا رہا ہوں، اپنا وعدہ ہے مجھے کو نبھانا، کربلا جا رہا ہوں میں نانا، کربلا جا رہا ہوں میں نانا۔ اور یہ بھی شعر ملانا کریں، کہتے ہیں سبحان اللہ۔ کربلا جا رہا ہوں میں نانا، کہ بھوکے پیاسے بہادر چلے ہیں، بھوکے پیاسے بہادر چلے ہیں، سر ہتھیلی حشر میں آپ کو سر پلانا، حشر میں آپ کو سر پلانا، کربلا جا رہا ہے میں نانا، سر پلانا، کربلا جا رہا ہوں میں نانا۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ کریں، واپس کہہ دیں سبحان اللہ۔ کربلا جا رہا ہوں میں نانا، کہ سجیدہ ایک سجدہ میں ایسا کروں گا، جس کو محشر میں پورا کروں گا، سر قیامت کے دن ہے اٹھانا، سر قیامت کے دن ہے اٹھانا، کربلا جا رہا ہوں، سر قیامت کے دن ہے اٹھانا، کربلا جا رہا ہوں میں نانا۔ آخری شعر ملاحظہ کریں، کربلا جا رہا ہوں میں نانا، چھوڑ کر اب تیرا آستانہ، کربلا جا رہا ہوں میں نانا، کہ ہر یزید ہر یزیدی کو آیا پسینہ، پیارے اصغر نے کھو لاجو سینا، خاک میں دشمنوں کو ملانا، ہر خاک میں دشمنوں کو ملانا، کربلا جا رہا۔ اب آئیے حضرات چند شعر پڑھنے کے لیے۔ سامعین حضرات، یہ پروگرام آصف بھائی گھنسا والوں کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے، جن کا موبائل نمبر ہے 9720720737۔